السلام علیکم، میرا نام شاہجہاں ہے، میں آپ کو نظم سناؤں گا، ماں کا خواب۔ میں سوئی جو ایک شب تو دیکھا یہ خواب، پڑا اور جس سے میرا اضطراب، یہ دیکھا کہ میں جا رہی ہوں کہیں، اندھیرا ہے اور راہ ملتی نہیں، نظر تھا ڈر سے میرا بال بال، قدم قدا دہشت سے اٹھنا محال، جو کچھ حوصلہ پا کے آگے بڑھی تو دیکھا قطار ایک لڑکوں کی تھی، زمر سی پوشاک پہنے ہوئے، دیے سب کے ہاتھوں میں چلتے ہوئے، وہ چپ چاپ کے آگے پیچھے رواں، خدا جانے جانا کہ ان کو کہاں، اسی سوچ میں تھی کہ میرا پسر مجھے اس جماعت میں آیا نظر، وہ پیچھے تاور تیز چلتا نہ تھا، دیے اس کے ہاتھوں میں جلتا نہ تھا، کہا میں نے پہچان کر میری جان، مجھے چھوڑ کر آ گئے تم کہاں، جدائی میں روتی ہوں میں بے قرار، روتی ہوں ہر روز اشکوں کے ہار، نا پرواہ ہماری ذرا تم نے کی، گئے چھوڑ اچھی وفا تم نے کی، جو بچے نے دیکھا میرا پہ چتا، دیا اس نے بھی پھر کریم جواب، رلاتی ہے تجھ کو جدائی میری، نہیں اس میں کچھ بھی بلائی میری، یہ کہہ کر وہ کچھ دیر تک چھپ رہا، دیا پھر دکھا کر یہ کہنے لگا، سمجھتی ہے تم کیا ہو گیا ایسے، تیرے آنسو نے بجھایا ایسے، تھینکس۔